बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और आपकी ज़िंदगी अच्छी गुजरी होगी। बड़ी खबर, बड़ा धमाका। 16 अक्टूबर को बड़े बड़ों की छुट्टी। मुकम्मल खबर और खबर की तफसीलात आपसे इस वीडियो में डिस्कस की जाएगी। डिस्कस करने से पहले, आगे बढ़ने से पहले, अगर आप इस चैनल के ऊपर नए, ये चैनल अगर आपको अच्छा लगता है तो इस वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साल की नोटिफिकेशन बेल को बटन दबा लीजिएगा ताकि जो आने वाली नेक्स्ट वीडियो है आप उसको मिस ना कर सके। सबसे पहले खबर शामिल करते हैं कि पीडीएम इजलास की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। उस खबर को शामिल करने से पहले ज़रिया पंजाब उस्मान बुज़दार का बयान शामिल कर लेते हैं। ज़रिया पंजाब उस्मान बुज़दार कहते हैं कि अदारों के खिलाफ बोलने वाले मुल्क को कौम से मुखलस कभी भी नहीं हो सकते। ज़रिया पंजाब। अब पीडीएम के इजलास की कहानी बताता हूँ और बाकी तमाम तर चीज़ें जो होने वाली हैं या जो कुछ हो सकता है, तमाम तर चीज़ें आपके साथ इस वीडियो में शेयर की जाएंगी। वीडियो के साथ जुड़े रहें, वीडियो एंड तक देखिएगा। पीडीएम इजलास की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। हिज़्ब इत्तेहाद की जमातों के इत्तेहाद पाकिस्तान डेमोक्रेट मूवमेंट पीडीएम इजलास में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इजलास के दौरान अपने तहफ़्ज़ात का इजहार कर दिया। पाकिस्तान जो पीपल्स पार्टी है, पीपल्स पार्टी वो जान छुड़वा रही है और वो ये तमाम तर चीजें नहीं चाह रही है। इस वजह से वो आए दिन अपने तहफ़्ज़ात का इजहार कर रहे हैं। कभी मुलाना के ऊपर इतराज उठा रहे हैं, कभी ख्वाजा आसफ के ऊपर इतराज उठा रहे हैं, ख्वाजा आसफ आसदारी के ऊपर इतराज़ात उठा रहे हैं। तो इनका शरादा जो है वो बिखरना शुरू हो चुका है। ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं ने 18 अक्टूबर के जलसे पर बरहमी का इजहार करते हुए कहा है कि पीडीएम की कमेटी जो है उनके जलसों का हतमी फैसला किया जाएगा। ये फिर यह हुआ कि जब फैसला किया गया तो फिर 18 अक्टूबर को फैसला किसने किया? पीपल्स पार्टी ने पूछा कि आखिर 18 अक्टूबर को यह फैसला ये किसने किया? यहाँ पर जो ज़राए के मुताबिक पीपल्स पार्टी ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि इत्तेहाद ऐसे नहीं चलते। मैंने जो बात आपको बताई कि शराजा पहले बिखर चुका है, नहीं चलते, सबको इत्मीनान में लेकर चलना होता है। ज़राए के मुताबिक इजलास में पीडीएम के ओहदेदारों की जो आपस में इख्तिलाफ हैं और इख्तिलाफात हैं उस पर तबादला ख्याल हुआ। कुछ जमातों ने एक दूसरे के ऊपर एतराज़ात उठा दिए और शदीद मुखालफत कर दी है। ज़राए के मुताबिक बाद जमातों के अरकान ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि रोटेशन से इत्तेहाद खत्म हो सकता है। देखिए, इनको पहले पता चल गया है कि इत्तेहाद खत्म हो सकता है। दूसरी जानब पीडीएम ने अपने जलसे की जो तारीख है एक मरतबा फिर तब्दील कर दिया है। इनसे अब ये फिक्स नहीं हो पा रहा कि इमरान खान साहब के खिलाफ जलसा आहर करेगा। पीपल्स पार्टी वाले कुछ और कह रहे हैं, नून लीग वाले एक तरफ जा रहे हैं, मौलाना साहब जो है वो एक साइड पर इलादा रूट जाते हैं। कभी पीपल्स पार्टी वाले उनको मनाते हैं, कभी नून लीग वाले उनको मनाते हैं। इसके बाद दूसरी जानब पीडीएम ने अपने जलसे की तारीख में एक मरतबा फिर तब्दील कर दी है। पीडीएम से जलसे की तारीख तब्दील करने की दरख्वास्त पीपी ने की थी। खबर के मुताबिक डीएम की कमेटी ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से दरख्वास्त मान ली। पीडीएम का पहला जलसा 16 अक्टूबर को गुजरांवाला में होगा। यहाँ पर जो सही ज़राए हैं, ऑथेंटिक ज़राए हैं, उसके मुताबिक जो खबर है, पीडीएम की क़यादत ने कहा है कि 18 अक्टूबर को हर साल सानिया कारसाज के हवाले से जलसे मुनक्कद करते हैं। पीपीपी का मौक़िफ़ था कि इस साल भी सबका सालों की तरह 18 अक्टूबर को जलसा होगा, लिहाजा पीपल्स पार्टी की क़यादत मुमकिन नहीं है। हालांकि बात और है और बताने की कोशिश और की जा रही है और ये कहा जा रहा है कि कोयटा में मुनक्कद होने वाले जलसे में शिरकत कर सकें। यहाँ पर जो एक और चीज आई है कि आपस में मुशावरत भी हुई है और उसके बाद नई जो तारीख है और मुकाम का तयन किया जाएगा। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मर्कजी सेक्रेटरी जनरल एस इकबाल ने पीडीएम के इजलास जो है उसको ब्रीफिंग देते हुए कहा है कि 16 अक्टूबर को गुजरांवाला में जलसा होगा, जबकि 18 अक्टूबर को कराची में होगा। एस इकबाल के मुताबिक कोटा में 25 अक्टूबर को जलसा मुनक्किद किया जाएगा, जबकि 30 नवंबर को मुल्तान और 13 दिसंबर को लाहौर में जलसे का इनेकाद किया जाएगा। यहाँ पर इन लोगों का शराजा जो है वो जलसे से पहले ही बिखर चुका है। अब मैं आता हूं कि बड़े बड़ों की छुट्टी कैसे होने जा रही है और तमाम तर मामलात कैसे होने जा रही हैं, वो जरा आप सुनिएगा।
دیکھیں جو ان کا یہ جو جلسے ہیں، پہلی بات یہ ہے کہ ان کا اتفاق نہیں ہو پا رہا۔ یہ چاہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کی حکومت ختم کریں، لیکن 16 اکتوبر کو جس طرح آپ نے خواجہ خواجہ سعد رفیق کا آپ نے جو چھوٹی سی جلسی دیکھی تھی، جہاں پر مسلم لیگ نون نے اپنا پوری طاقت آزمائی، سب کچھ آزمایا، اور لاہور جس کو وہ اپنی جاگیر سمجھتے ہیں، لاہور جس کو لاہور کا وارث جس چیز کو سمجھا جاتا ہے اور جس شخص کو سمجھا جاتا ہے وہ نواز شریف ہے، وہ شہباز شریف ہیں، اس کو مسلم لیگ نون کی جو پارٹی ہے وہ اس کو لاہور کا وارث سمجھتی ہے۔ سارے چیزیں کرنے کے باوجود یہ تھوڑے سے بندے لا سکے، اور ہو یہ رہا ہے کہ ہر جلسے میں، ہر تقاریر میں، ہر جگہ پر یہ لوگ اداروں کو ٹارگٹ کر رہے ہیں، اداروں کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہی ہیں۔ مریم نواز شریف صاحبہ کبھی پیپلز پارٹی والے جو ہیں وہ اداروں کے خلاف ہو رہے ہیں، جو مسلم لیگ نون ہے وہ اداروں کے خلاف ہو رہے ہیں، چاہے عدالت ہوں، چاہے پاکستان فوج ہوں، ان کے خلاف اپنی جو انا کی خاطر اور اپنی جو جائیدادیں بچانے کے لیے اور تمام تر چیزیں بچانے کے لیے یہ لوگ اس حد تک جا رہے ہیں۔ تو ہو یہ رہا ہے کہ جو ان کے اپنے ہی ووٹرز ہیں، اپنے ہی سپورٹرز ہیں، وہ اب ان سے پیچھے ہٹ رہے ہیں۔ اس وجہ سے ان کے جلسے میں جو تعداد ہے وہ بہت کم ہے، اور جو یہ 16 اکتوبر کو یہ جو بڑی سرکس کرنے جا رہے ہیں، اور یہ جو بڑا اپنی طرف سے عمران خان صاحب کی حکومت کو پریشر ڈالنے کے لیے، یہ تمام تر چیزیں کرنے کے لیے یہ جو کوششیں کی جا رہی ہیں، یہ تمام تر کوششیں جو ہیں وہ رائے گاں چلی جائیں گی۔ بڑے بڑوں کی چھٹی اس طرح ہوگی، وہ اس طرح ہوگی کہ یہ جب یہ جلسے کریں گے تو ان کی جو رہی صحیح سیاست ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ سیاست ان کی جو اب تھوڑی بہت رہ چکی ہے وہ اب مزید یہ ختم کرنے جا رہے ہیں۔ یہ سمجھ رہے ہیں کہ شاید یہ کرنے سے ہماری حکومت بحال ہو جائے گی، یا پھر لوگوں کے ذہن چینج ہو جائیں گے۔ جانتے تو یہ سب ہیں، ان سب کو پتا ہے کہ عمران خان صاحب کو اس وجہ سے ووٹ پڑے تھے کیونکہ ہم نے 2013 سے لے کر 2018 تک ڈیلیور بالکل نہیں کیا تھا۔ تو اس وجہ سے یہ جو لوگ ہیں ان کو اپنی کریڈیبلٹی کا پتہ ہے، اور ان کو پتہ ہے کہ ہمارے پاس کچھ نہیں ہے، جلسے میں ہم کیا کہیں گے، صرف اداروں کو بدنام کیا جائے گا، اور ان کے پاس بولنے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے۔ الیکشن کمیشن 2018 کی جو رپورٹ آئی ہے اس کے مطابق الیکشن کمیشن نے یہ کہا ہے کہ جو الیکشن ہوئے تھے تو 2018 میں جب درخواستیں دائر کی گئیں، جس نے سب سے زیادہ دھاندلی کا شور مچایا وہ جماعت بھی پی ٹی آئی کی تھی۔ تو اس سے یہ مراد بنتی ہے کہ پی ٹی آئی کی اس سے زیادہ بھی سیٹس ہو سکتی تھی، یعنی کہ اگر جس طرح دوبارہ آپ کو یاد ہوگا کہ 2013 کے جو الیکشن ہوئے تھے تو اس میں جو پی ٹی آئی نے جن 4 حلقوں کی ڈیمانڈ کی تھی وہ تمام 4 حلقوں میں دھاندلی ہوئی تھی، اور اب جو مسلم لیگ نون کے بیٹھے ہوئے ہیں ایم این اے، ایم پی ایس، اگر یہ دھاندلی ہوئی تھی تو انہوں نے جس طرح تحریک انصاف نے الیکشن کمیشن کو درخواستیں جمع کروائی تو انہوں نے اس ٹائم درخواستیں کیوں جمع نہیں کروائی؟ یہ سب سے بڑا سوال اٹھتا ہے۔ اب 16 اکتوبر کو کیا یہ کہیں گے کہ الیکشن جو ہے وہ چوری ہوا تھا، الیکشن میں ریگنگ ہوئی تھی؟ کیسے ہوئی تھی؟ درخواستیں انہوں نے نہیں دی۔ مولانا صاحب پریزیڈنٹ کے الیکشن میں الیکشن لڑ لیتے ہیں، 2 سال کے بعد ان کو یاد آتا ہے کہ یہ حکومت سلیکٹڈ ہے۔ یہ لوگ صرف اور صرف جو پاکستانی عوام ہے اور جو پاکستان کی قوم ہے اس کا ٹائم ضائع کرنے کے لیے ایک بڑی سرکس ہونے جا رہی ہے، اور بلاک بھٹو زرداری جو ہیں ان کو پتا ہے۔ اور جو کرونا وائرس ہے، دیکھیں جو کرونا وائرس ہے، سندھ میں شادی خان بند کر دیے گئے ہیں، سندھ میں تمام تر چیزیں بند ہو رہی ہیں، کاروبار بند ہو رہا ہے۔ تو 16 اکتوبر کو کیا یہ جلسے کروا کر، کیا یہ جلوس کروا کر لوگوں میں یہ مبینہ طور کے اوپر یہ کرونا وائرس یہ منتقل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں یا کرنے جا رہے ہیں؟ یہ ان لوگوں کو سوچنا پڑے گا، اور ان لوگوں کو سوچنا پڑے گا، اور ان لوگوں کو اپنی زندگی کا سوچنا پڑے گا۔ دیکھیں آپ کی زندگی آپ کی ہے، آپ جب کیونکہ مرنا تو سب نے ہے،
جب آپ مریں گے تو آپ کی قبر میں آصف زرداری یا میری قبر میں عمران خان صاحب یا پھر آصف زرداری یا نواز شریف یا کوئی اور بندہ نہیں آئے گا. جب ہم مریں گے تو ہم نے اپنی آخرت کا اور ہم نے اپنی جو دنیا میں ہم نے کی ہے اس کا حساب ہم نے خود دینا ہے. دیکھیں آپ اپنی زندگیوں کی پرواہ کریں, یہ آپ کی زندگیوں کا کچھ نہیں کر سکتے, یعنی کہ یہ نہ آپ کو فائدہ دے سکتے ہیں, کبھی آپ کو انہوں نے فائدہ بھی نہیں دیا. امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آنے میں اس ویڈیو کو لائک کر لیجیے گا, چینل سبسکرائب کر لیجیے گا, اور جاتے جاتے میرا جو گلا خراب ہے اس کے لیے میں معذرت کرتا ہوں. میرا گلا بہت زیادہ خراب ہو رہا ہے, پتہ نہیں میرے حال میں موسم چینج ہے اس وجہ سے میں معذرت چاہتا ہوں کہ بولنے میں تھوڑی سی مسئلہ ہو رہا تھا, تو اس کے لیے معذرت. نیکسٹ ویڈیو تک دیجیے, اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.